अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ़ रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीख़ नामा। पाकिस्तान का सूबा पंजाब और पंजाब का दारुल हुकूमत लाहौर, जिसे ज़िंदा दिलों का शहर भी कहा जाता है और जिसकी तारीख़ सदियों पुरानी है। आज आपको नाजरीन पंजाब में और ख़ास तौर पे लाहौर में जो महकमा सियाहत पंजाब ने डबल डेकर टूरिस्ट बस जिस पे यानी कि जिस पर सवार होकर सियाह लाहौर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों और लाहौर की सैर करते हैं और इसकी सवारी और इस पर बैठकर लाहौर की तारीख़, लाहौर की सियाहत को देखने का अपना ही मज़ा है और हम आपको आज इसकी सैर करा रहे हैं। नाजरीन, उससे पहले अगर आपने तारीख़ नामा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की मज़ीद अच्छी वीडियो आपको बरोवक्त मिलती रहें। नाजरीन, हम डबल डेकर बस पर सवार हैं और ये शहर के 3 मुख्तलिफ़ इलाक़ों यानी अंदरून लाहौर, यहाँ से कज़ाफ़ी स्टेडियम, निश्तर पार्क स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स से अपने यानी स्टैंड से ये चलती है और ये अंदरून लाहौर बादशाही मस्जिद और शाही किला अल्लामा इकबाल के मज़ार तक इसका एक रूट है और इसका दूसरा रूट है जावेद मंज़िल हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल, उसका इकबाल म्यूज़ियम वहाँ पर जाती है और तीसरा रूट वाघा बॉर्डर है, वहाँ तक ये जाती है। नाजरीन, इस वक्त हम टूरिस्ट बस पर सवार हैं और हमारे साथ और भी पाकिस्तान भर से आए हुए सियाह मौजूद हैं। नाजरीन, सबसे पहले तो मैं आपको लाहौर की तारीख़ के बारे में बताता हूँ। पहली या दूसरी सदी में कहा जाता है कि राम के 2 बेटे थे। एक बेटे का नाम लहू और दूसरे का नाम कसू था। लहू के नाम से लाहौर आबाद हुआ और कसू के नाम से कसूर आबाद हुआ। एक तो ये मुख्तलिफ़ मौरख़ीन ने इसके बारे में लिखा है, जबकि दूसरे इसके बारे में कहा जाता है कि ये हिंदुओं की एक बस्ती थी और ये उस वक्त इसको इछरा जो इसका इलाका है उसको इछला या अछारा कहते थे। इसका आगाज़ वहीं से हुआ था। बहरहाल लाहौर जो बहुत ही कदीम है और इस पर एक तवील अरसा तक हिंदू ने हुकूमत की है। नाजरीन, इस वक्त हम माल रोड पर सफ़र कर रहे हैं और ये आप लाहौर की माल रोड को देख रहे हैं, जिस पर हर तरफ आपको बहुत ही ग्रीन, बहुत ही खूबसूरत दरख्त नज़र आ रहे हैं और माल रोड जो लाहौर की पहचान है, जो अपनी खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। और माल रोड पर नाजरीन वज़ीर आला पंजाब का दफ्तर है, गवर्नर हाउस है और ये आपके दाएं जानिब आपने पर्ल कॉन्टिनेंटल यानी पीसी होटल लाहौर अभी गुज़री है और इसी तरह एचिसन कॉलेज जो किसी दौर में एचिसन स्कूल था वो भी यहीं पर है और आगे लाहौर ज़ू और उसके साथ अलहमरा वो भी इसी तारीख़ी माल रोड पर है। और इसी के साथ नाजरीन ये सड़क जो है ये लाहौर की कई दफ़ा अब क्योंकि ट्रैफ़िक बढ़ गई है आबादी के बढ़ने की वजह से, तो यहाँ पर ट्रैफ़िक जाम भी रहता है और कई दफ़ा तो घंटों ट्रैफ़िक यहाँ पर जाम रहती है और आपके सामने भी आपको गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं कि ये ट्रैफ़िक जाम है। ये यहाँ पे ट्रैफ़िक का यानी कि बहाव रुका हुआ है। नाजरीन, अगर इस शहर की बात की जाए तो ये शहर जो एक किसी दौर में हिंदुओं का शहर था और हिंदू ने यहाँ पर सदियों हुकूमत की और नाजरीन किसी दौर में यहाँ पर बुद्ध मत भी थे। ये वादी सिंध की तहज़ीब में भी रहा है। इस शहर का ज़िक्र हिंदुओं की किताब रामायण और इवन के चीन की तारीख़ में भी इस शहर का ज़िक्र मिलता है और यहाँ पर सबसे पहला जो मुसलमान बादशाह
سلطان محمود غزنوی نے اسے 1022 میں راجہ جے پال کو شکست دے کر اس شہر پر سب سے پہلے ایک مسلمان حکومت کی ابتدا کی اور اس لاہور کا سب سے پہلا مسلمان گورنر انہوں نے اپنے ایک وزیر ایاز کو بنایا تھا، جس کا ہسٹری میں بہت ہی مقبول ہے۔ اور ایاز کے بعد وہ مسلمانوں کی حکومت کی ابتدا تھی۔ یہ آپ کے سامنے وزیر اعلیٰ ہاؤس آپ دیکھ رہے ہیں، اور اسی کے ساتھ ہی لاہور زو کا آپ کو کہ یہاں سے نظر آ رہا ہے لاہور زو۔ یہ ابھی بھی ہم مال روڈ پر ہیں، لاہور کا مال روڈ آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس کے ایک طرف الحمرہ ہے اور دوسری طرف اب ہم ایجرٹن روڈ پر آ گئے ہیں، جس پر آگے ہالیڈے ان ہے اور ایوان اقبال ہے۔ یہ سامنے آپ کو ایوان اقبال کی بلڈنگ نظر آ رہی ہے، جس پر اقبالیات کے کہ اسٹوڈنٹس اور یہاں پر علامہ اقبال کے حوالے سے مختلف تقاریب بھی منعقد ہوتی رہتی ہیں۔ اور یہ روڈ سیدھا اسٹیشن کی طرف جاتا ہے، اور یہ آپ ہالیڈے ان ہوٹل، اس کے ساتھ لیکسس گرینڈ ہوٹل ہے، اور یہ روڈ سیدھا شملہ پہاڑی کی جانب جاتا ہے، اور شملہ پہاڑی سے آگے ریلوے اسٹیشن۔ تو ناظرین، میں آپ کو بتا رہا تھا لاہور کی تاریخ کے بارے میں۔ تو اس کے سلطان محمود غزنوی کے بعد 1264 پہ یہاں پہ منگولوں نے بھی، امیر تیمور نے یہاں پہ حملہ کیا تھا، اور اس شہر کو اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی، اس کی تمام عمارتیں، اس کو تباہ و برباد کر دیا تھا، زمین برابر کر دیا تھا۔ اس کے بعد یہاں پہ لودھی، یہاں پہ غوری، یہاں پہ تغلق، یہاں پہ سید، اس کے بعد مغل، اس کے بعد یہاں پہ سکھ، اس کے بعد انگریز اس دور پہ اس شہر پہ قابض رہے، اور انہوں نے حکومت بھی کی، اور جگہ جگہ اس تاریخی شہر پہ ان کے نشانات ملتے ہیں۔ اور یہ تاریخی شہر جو اپنی خوبصورتی میں بے مثال ہے، جس کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے سیاح یہاں پر آتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں لاہور لاہور ہے۔ یہ جس بس پر یہ ابھی آپ پولیس لین دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ بی بی پاک دامن کا مزار بھی ہے۔ یہ روڈ سیدھا کہ یہ اب آپ لاہور کا سب سے بڑا لنڈا بازار، کیونکہ آج افراتفری کا دور ہے، اور معیشت کی زبوں حالی کی وجہ سے لاہور کیا پورے پاکستان سے لوگ اس لنڈے بازار کا رخ کرتے ہیں۔ یہ آپ دارالحجاج کی بلڈنگ بھی آپ دیکھ رہے تھے، جہاں سے یہاں پہ حاجی کیمپ لگتا ہے۔ یہ آپ لنڈا بازار کے مناظر دیکھ رہے ہیں، جہاں پہ عوام کا ایک انبوہ ہے۔ لوگ اتنی زیادہ اس میں خریداری کر رہے ہیں، کیونکہ لوگوں کے پاس سکت نہیں ہے کہ وہ کہ نئے کپڑے خرید سکیں۔ یہاں پہ سردیوں کی آمد ہے، اس وجہ سے یہ لنڈا بازار میں رش ہے۔ اور اب یہ علامہ اقبال کی ایک جاوید منزل کی طرف، جو ان کی کہ جہاں پہ وفات بھی انہی کی ہوئی تھی، اور انہوں نے اپنی زندگی کے آخری 3 سال گزارے تھے 1935 سے لے کر 1938 تک۔ یہ اس طرف بس ہماری جا رہی ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ آپ کے اوپر میٹرو بس کا بھی کہ روٹ ہے۔ میٹرو بس جو سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے بنائی تھی، جس نے عوام کو سفری سہولیات میں اضافہ کیا ہے۔ ناظرین، یہ آپ لاہور کے خوبصورت مناظر، اس کے اس شہر کی بارونق شاہراہیں آپ دیکھ رہے ہیں، اور تمام جو سیاح ہیں وہ اس سفر سے محظوظ ہو رہے ہیں، لطف اندوز ہو رہے ہیں، کیونکہ لاہور اپنی خوبصورتی میں، اپنی تاریخی روایات میں، اپنی صدیوں پرانی تاریخ کے حوالے سے اپنی مثال آپ ہے۔ تو سیاح لطف اندوز ہو رہے ہیں، اور یہ ان کی زندگی کا ایک بے مثال سفر ہے۔ ناظرین، یہ علامہ اقبال کا علامہ اقبال میوزیم آ گیا ہے۔ ناظرین، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تاریخ نامہ کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ بہت شکریہ۔